तरसीलाते जर रोकने की कॉल दूंगा। नवी गल तुहानू दसां, शराब भी पीता था, खून नहीं पीता था किसी का। आम आदमी का मजीद बेड़ा गर्क होगा, चूंकि जो तबका इस वक्त कौम की गर्दन पे सवार है, जो लोग, ऑल द पॉलिटिशियंस इन फैक्ट, मैं पागल हूं या जिनसे मुखातिब हूं वो पागल हैं। नवाज शरीफ जिस साल पॉलिटिक्स में आया, उस साल इस पूरे ग्रुप ने, ये 7 भाई थे, कितना इनकम टैक्स दिया। इनके थोबड़े, इनकी ओजड़ियां तो वो भर ही रहे हैं, लेकिन पीछे अपने खानदान भी पाल रहे हैं। एक तो होती है जबरी जलावतनी, एक होती है हालात के जबर के तहत जाना, जैसे जुल्फकार अली भुट्टो को बेरहमी से मारना, जुडिशल मर्डर, जजेस थे, फलाने थे, टमकाने थे, कत्ल का इल्जाम था, कौड़ी का नहीं रह गया वो करने वाला और वो करने वाले। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस मुल्क में वही 4-6 मातम रोने, मरसिए, कोई खूबसूरत बात, कोई अच्छी बात, कोई पॉजिटिव बात, कोई तरक्की की बात, हमारे नसीबों में ये कुछ लिखा है। और मैं आपको अभी एक बात बड़ी दिलचस्प शेयर करता हूँ। इमरान खान की हमशीरा मोहतरमा अलीमा खान का कहना है कि बानी पीटीआई ने कहा कि मेरे 2 मुतालबात नहीं माने गए तो तरसीलाते जर रोकने की कॉल दूंगा। यानी जो फॉरेन एक्सचेंज इस मुल्क में आता है, उसकी भी एक कमाल कहानी है। यानी ये मुल्क पाल नहीं सकता। लोग अपने माँ बाप को, बीवी बच्चों को, बहन भाइयों के छोड़ के परदेसी हो जाते हैं। और खुदाए वहदहू ला शरीक की कसम, मैंने ये फेस भुगता है जिंदगी में, इससे ज्यादा अजियतनाक बात कोई। एक तो होती है जबरी जलावतनी, एक होती है हालात के जबर के तहत जाना। मैंने जब उस मरदूद ज़ियाउल हक की वो जेलों वेलों से मैं फारिग हुआ, तो आई वॉज फोर्स्ड टू गो अब्रॉड। मेरी जिंदगी के वो जितने भी कोई 2, 2.5, 3 साल हैं, वो जेल में गुजरते, और जेल पाकिस्तान की होती तो शायद मुझे हॉन्ट ना करते। खैर, वो कहती हैं कि इमरान ने कहा है कि मेरे 2 मुतालबात नहीं माने गए तो तरसीलाते जर रोकने की कॉल दूंगा। और लोग, खुदा की कसम, अपनी जमीन छोड़ना, अपने माँ बाप, अपने बहन भाई, अपने बीवी बच्चे छोड़ना, वो तुम्हारे पेट भरते हैं। बहरहाल ये कॉल दूंगा। जो जुडिशल कमीशन का कयाम और बेगुनाह कारकुनों की रिहाई, इमरान खान के यही 2 मुतालबात। जुडिशल कमीशन का कयाम, क्या प्रॉब्लम है उसमें? ये सन 2024 है और खुदा का खौफ करो और खत्म हो रहा है। 77 साल हो गए इस मुल्क को बने। एक बंदा कहता है जुडिशल कमीशन का कयाम चाहिए, उसे क्या प्रॉब्लम है? जैसे जुल्फकार अली भुट्टो को बेरहमी से मारना, जुडिशल मर्डर, जजेस थे, फलाने थे, टमकाने थे, कत्ल का इल्जाम था, कौड़ी का नहीं रह गया वो करने वाला और वो करने वाले। नहीं सीखना। अच्छा, और बेगुनाह कारकुनों की रिहाई। अच्छा, वो ये नहीं कह रहा या तो गुनाह साबित कर दो। वो उस बंदा का मुतालबा ये तो नहीं है कि जो गुनाहगार हैं, नहीं, बेगुनाहों की तो कॉमन सेंस की बात, या तो इस तरीके से साबित करो कोई बंदा उसको डिनाई ना कर सके, जिसे कहते हैं कॉट रेड हैंडेड। और ये हुकूमतें हैं, कैमरे हैं, वो पता नहीं क्या, वो जियो फेंसिंग होती है, फलाना, तो क्या सॉलिड सबूत लाओ। अपने ही लोगों को, अपने ही हमवतनों को सिर्फ इस जुर्म में कि ये पता नहीं, आई डोंट नो। अलीमा खानम के मुताबिक इमरान खान ने कहा है कि अगर ये 2 मुतालबात हुकूमत पूरे नहीं करेगी तो जल्द रेमिटेंसेस रोकने की कॉल दूंगा। तो मैं सोचता हूं कि अगर ये नहीं करते और वो रेमिटेंस की रोकने की कॉल देता है, और बैरून मुल्क पाकिस्तानी सब जानते हैं, मैं को नहीं, मैं इंकशाफ नहीं कर रहा, मुझे तो 3-4 साल हो गए, मैं मुल्क से बाहर ही नहीं गया, मेरा दिल ही नहीं करता ट्रैवल करने को।
اور انہوں نے ہنڈی کے ذریعے بھیجنا شروع کر دیا تو پھر بنے گا کیا؟ نفرتوں میں، فاصلوں میں، عداوتوں میں، دشمنیوں میں مزید اضافہ ہوگا، عام آدمی کا مزید بیڑا غرق ہوگا، چونکہ جو طبقہ اس وقت قوم کی گردن پہ سوار ہے، جو لوگ، آل دا پالیٹیشینز ان فیکٹ، لیکن جو میں ان کی بات کر رہا ہوں جو گردنوں پہ سوار ہیں، ان کا تو کخ بھی نہیں بگڑتا ہے، یہ تو جوئے خانوں سے چکر چکر چلا کے لے آتے ہیں، یہ رقم ہم نے جوئے خانے سے جیتی ہے، یہ ہوا ہے، آج تک کوئی حساب نہیں ہے جائیدادوں کا، کوئی لینا نہیں، کوئی دینا نہیں، اور پھر وہ ڈٹائی کی انتہا یہ ہے، کیمروں کے سامنے بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں کہ میرے اثاثے اگر میری آمدنی سے زیادہ ہے تو کسی کو کیا، وہ یار کو خدا کا خوف کرو، میں تو کہتا ہوں ڈے 1 سے شروع کرو، پتہ نہیں میں پاگل ہوں یا جن سے مخاطب ہوں وہ پاگل ہیں۔ نواز شریف جس سال پالیٹکس میں آیا اس سال اس پورے گروپ نے، یہ 7 بھائی تھے، کتنا انکم ٹیکس دیا تھا، اور ان سے کہیں زیادہ تعداد اور کہیں زیادہ انکم ٹیکس دینے والوں کا ریکارڈ ہے، یا وہ بھی جل گیا جیسے لاہور کے کئی ایل ڈی اے کے ریکارڈ جل گئے؟ کوئی اس کا جواب؟ اچھا، تو مزید کہتی ہیں علیمہ خانم کے سمندر پار پاکستانی خوشی سے تیار ہیں کہ وہ اپنی ریمیٹنسز نہیں بھیجیں گے، بھیجنا تو مجبوری ہوگی، میرا خیال ہے کہ محترمہ علیمہ نہیں جانتی جن کے پیچھے وہ خاندان پال رہے ہیں، وہ اسٹیٹ کا کام کر رہے ہیں، ان کے تھوبڑے، ان کی اوجڑیاں تو وہ بھر ہی رہے ہیں، لیکن پیچھے اپنے خاندان بھی پال رہے ہیں۔ سو علیمہ بی بی کا وہ میرا خیال ہے یہ بات لاجیکل نہیں ہے، پیسہ بھیجنا وہ کم کر دیں گے اور ہنڈی کے ذریعے بھیجیں گے، روک نہیں سکتے، وہ کم کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک بندہ ہے، وہ اگر بالفرض میں مثال دے رہا ہوں، وہ 5 لاکھ بھیجتا ہے اپنے گھر، وہ 3 کر دے گا، 3 بھی وہ آفیشلی نہیں بھیجے گا، وہ ہنڈی کے ذریعے بھیجے گا، اس کو چاہے وہ 3.5 میں پڑے۔ اگین میں مثالیں دے رہا ہوں، میں تو یہ کاروبار نہیں کرتا، نہ میں نے زندگی میں کبھی کیا ہے، مجھے تو اس کی سمجھ نہیں ہے، لیکن کامن سینس کی بات۔ پھر کیا ہوگا؟ اچھا بے شرم، مطلب یہ عجیب انتہا ہے، ان کو یا تو پرواہ نہیں جی، مزید بیڑا غرق ہو جائے گا اکانومی، پہلے کرنے والے بھی یہی ہیں نا جی، نہ سننے والوں میں سے کوئی حکمران رہا، نہ میں، نہ جو کیمرے کے پیچھے کھڑا ہے خبر، یہ تو مخصوص گنے چنے خاندان ہے، کو 5 4 6 7% کو اونچ نیچ ہوتی ہوگی، کوئی غریب آدمی فضل حسین رائی جیسا لال پور سے اٹھ کے آ گیا، لوگوں کا اس کے لیے پیار ہی اتنا تھا، وہ بادشاہ آدمی تھا، وہ گھٹیا نہیں تھا، کمینہ نہیں تھا، غریب گھر کا تھا، پھر بھی عالی شان آدمی تھا، پیسے کا کتا نہیں تھا۔ ایسے لوگ ہمیں نصیب نہیں ہوتے، جیسے معراج خالد صاحب بڑے لیول پہ، فضل حسین رائی مجھے یاد آ گیا، آپ کو پتا ہے وہ کیسا آدمی تھا؟ چرس بھی پیتا تھا، لو نمی گالتا ہوں دسا، شراب بھی پیتا تھا، خون نہیں پیتا تھا کسی کا، الیکشن شروع ہوتے تھے اس کا باپ بھائی بھلے یا کوئی اس طرح کا کام، وہ جلسہ رکھ لیتا اور کہتا بھی الیکشن آ رہا ہے، پیسے تو ہے نہیں، تو وہ آپ لوگوں نے لڑنا ہے، عوام، یہ نہیں جیسے انہوں نے اسامیاں پالی ہوتی ہیں، اسامیاں جن سے یہ کروڑوں روپیہ بھتا لیتے ہیں، کس چیز کے نام پہ؟ پارٹی فنڈ، پھر وہ ان کی سرپرستی میں اربوں کی بجلیاں چوری کرتے ہیں۔ بات کو سمجھیں، فضل حسین رائی بندے اکٹھے کرتا تھا اپنے حلقے کے اور کہتا تھا لو جی الیکشن آ گیا، اپنے کو تو تمہیں پتا ٹکا نہیں، لوگ دھڑا دھڑ پیسے دیتے تھے اپنی اوقات کے مطابق، ظاہر ہے غریب لوگ ہوتے تھے جو اس کے ساتھ تھے، پیسے اچھا، اب الیکشن تک پیسے اکٹھے ہو رہے ہیں، خرچ ہو رہے ہیں، جو بھی ہو رہا ہے، اور اس کے بعد سبحان اللہ ایسے لوگ نصیب ہوں، پیئیں چرس،
ڈونٹ کیئر، خون نہ پیئیں لوگوں کا. پھر وہ کرتا تھا الیکشن جیت جانے کے بعد پھر ایک جلسہ رکھتا تھا، اور پھر لوگوں کا وہ دوران کیمپین کے نہیں، اس وقت وہ کھانا شانا. اس کے بعد اس نے عوام سے خطاب فرمانا. خطاب کا وہ مختصر اس کا جو خلاصہ کیا ہوتا تھا، وہ کہتا تھا لو بھائی تسی اینے پیسے اکٹھے کیتے تے اینے لگے الیکشن تے ہن دسو کی کریے، میں کھا جاواں باقی. لوگ پیار سے کہتے تھے کھا جا رہا ہی کھا جا. وہ اس طرح کھاؤ بدبختو. خیر anyway، جو اپنے خاندان بھی پال رہے ہیں اور پاکستان کو پالنے میں بھی اپنا رول پلے کر رہے ہیں. بہرحال